والحداد أي جواد الآل يا باب المراد كسرت بغداد ضلعي فحكت دجلة دمعي وغدا وجدي على الدنيا جواد وغدا وجدي على الدنيا جواد فكر الناعي رجالا والحداد أي جواد الآل يا باب المراد كسرت بغداد ضلعي فحكت دجلة دمعي وغدا وجدي على الدنيا جواد وغدا وجدي على الدنيا. सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर ममनून हूँ कि आपने वक्त दिया और यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ और इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की शहादत के मुनासिबत से आपकी खिदमत में ताज़ियत पेश करता हूँ। गुफ्तगू का आगाज़ इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के तारुफ से कराना चाहूँगा कि आप इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम के तारुफ हमारे नाज़रीन तक पहुँचा दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो बिलअमूम मैं तमाम मोमिनीन की खिदमत में ताज़ियत व तसलियत अर्ज़ करता हूँ इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत के हवाले से और बिलखसूस इमाम ज़माना जल्ल तआला फ़रज शरीफ की खिदमत में ताज़ियत व तसलियत पेश करता हूँ। उसके बाद मैं शुक्रिया अदा करता हूँ नजह मीडिया का, आप लोगों का कि आप लोगों ने ये तौफीक दी, आप लोगों के वास्ते से मुझे ये तौफीक हासिल हुई। मेरे लिए सादत की बात है जवार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम में बैठ के इमाम अलैहिस्सलाम की औलाद का जिक्र करना, उनकी सीरत को बयान करना, उनकी शहादत के हवाले से कुछ मरूज़ात पेश करना। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है वो ये है कि इमाम अलैहिस्सलाम सिलसिला इमामत के लिहाज से देखें तो नाम इमाम है, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, यानी 8वें इमाम के बेटे हैं। और इमाम अलैहिस्सलाम की अगर विलादत को हम देखें तो इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत 10 रजब को है 195 हिजरी मदीना में इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। इमाम अलैहिस्सलाम की क्योंकि आज शहादत का दिन है, शहादत के हवाले से इमाम अलैहिस्सलाम को कहा जाता है कि ज़िकाद की आखिर में इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत हुई और जो मारूफ तारीख है वो 29 ज़िकाद कहा जाता है। बगदाद में मोतसिम अब्बासी खलीफा था जिसने इमाम अलैहिस्सलाम को ज़ार दिलवाई और ज़हर की वजह से ही इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत हुई। क़ब्ला यहाँ पर इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम का लक़ब है जवाद। बिल्कुल। तो इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम को जवाद क्यों कहा और जवाद का मतलब क्या है, जरा ये भी समझ। ये सबसे पहले तो बात तो ये है कि ये मोमिनीन के लिए तकरीबन वाज़ेह है। जवाद सखी को कहते हैं और इमाम अलैहिस्सलाम का लक़ब ये इसलिए है कि इमाम अलैहिस्सलाम एक तो सखी थे। इमाम का एक वाक़या भी है कि इमाम अलैहिस्सलाम बैठे थे तो एक सैल आया, इमाम अलैहिस्सलाम से सवाल करता है, कहते हैं मौला मुझे कुछ इनायत फरमाइए। इमाम अलैहिस्सलाम ने उसको 50 दिनार दे दिए। सुभान अल्लाह, 50 दिनार दे दिए। उस जमाने में 50 दिनार की एक अहमियत थी, वैल्यू थी। साथ जो बैठे थे उन्होंने इमाम अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला आपने पूछा भी नहीं है कि क्या उसको इतनी जरूरत थी या नहीं थी, आपने बस 50 दिनार ही उठा के दे दिए। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये मेरे जद की सीरत है। यानी एक मुअय्यन दिनार, मुअय्यन रकम जो है इमाम अलैहिस्सलाम ने उनको अता कर दी और मुअय्यन रकम यानी काफी थी। इमाम ने ये नहीं पूछा कि कहाँ आपने इस्तेमाल करने हैं, इतनी जरूरत है या नहीं है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने उनको अता कर दी। इमाम अलैहिस्सलाम के हवाले से ये भी है कि जब भी कोई रिज़्क़ की तंगी का मसला हो तो बंदा इमाम अलैहिस्सलाम से अगर तवस्सुल करे तो रिज़्क़ में इजाफा होता है। सुभान अल्लाह। इस बारे में आयतुल्लाह कश्मीरी से एक कौल नकल है, मारूफ है और मुजर्रब है। ये एक अमल है जो आयतुल्लाह कश्मीरी ने बयान किया था, जो बहुत बड़े आरिफ थे। उन्होंने बयान किया हुआ है कि अगर कोई बंदा यानी किसी को घर की एहतियाज है, घर की जरूरत है, तंग दस्त है, घर के माली हालात इतने नहीं है, अगर कोई ऐसा शख्स है जो गाड़ी चाहता है, यानी उसके पास गाड़ी नहीं है लेकिन वो चाहता है कि मेरे पास गाड़ी हो, तो और इसी तरह कोई ऐसा बंदा जो बेरोजगार है, रोजगार नहीं है, मुलाजमत चाहता है, इन तीनों चीजों के लिए एक मुजर्रब अमल है। मुजर्रब अमल क्या है? सुबह या दिन के किसी वक्त भी आप सूरह यासीन की तिलावत फरमाएं,
اور سورہ یاسین کی تلاوت کر کے آپ ہدیہ کریں امام جواد علیہ السلام. سبحان اللہ. یہ کوئی مشکل کام بھی نہیں ہے کہ آپ سورہ یاسین کو پڑھیں اور امام جواد علیہ السلام کو ہدیہ کریں. تو یہ آپ کی جو مشکلات ہیں، یعنی آپ کو سواری کی ضرورت ہے، گاڑی کی ضرورت ہے اور مشکلات ہے، تو اس میں حل ہو جائیں گی. اور اس میں کچھ زیادہ ٹائم، زیادہ سے زیادہ سورہ یاسین پڑھنے میں 3 سے 4 منٹ لگتے ہیں. اگر آپ پڑھ کے امام جواد علیہ السلام کو ہدیہ کرتے ہیں، مثلا مجھے گھر کی ضرورت ہے، میں ہدیہ کرتا ہوں امام کو روزانہ یہ سورہ یاسین، اور نیت کرتا ہوں کہ امام کے توسل سے اللہ کی ذات مجھے گھر دے دے. صبح کے کسی ٹائم بھی آپ پڑھ سکتے ہیں؟ دن کے کسی ٹائم بھی، یعنی حتیٰ آپ کو دن میں ٹائم نہیں ملتا، رات کو پڑھ سکتے ہیں. سبحان اللہ. یعنی وقت کی قید بھی نہیں ہے. علماء نے کافی اس بارے میں کہا ہے کہ آپ کو کوئی بھی مالی مشکل ہے تو امام جواد علیہ السلام سے آپ توسل کریں. سبحان اللہ. حتیٰ کہ آپ مثلا ایک تسبیح درودگی پڑھتے ہیں روزانہ، اور وہ تسبیح پڑھ کے اگر آپ امام جواد علیہ السلام کو ہدیہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرا اللہ مولا کے توسل سے میرے رزق میں اضافہ فرما، تو یہ مجرب ہے، رزق میں وسیع اضافہ ہوتا ہے. سبحان اللہ. یقیناً جواد ہے، سخی ہے، تو امام ہمیں عطا فرمائے گا. قبلہ جزاک اللہ. سبحان اللہ. اسی سے متصل ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام وہ امام ہے کہ جن کو جو ہے نا بچپنے میں سب سے کم سن عمر میں وہ امام ہے جس کو امامت ملی. تو کوئی ایسا واقعہ امام کی زندگی میں جس واقعے سے وقت کا بادشاہ بھی متاثر ہوا ہو، کہ کوئی ایسا واقعہ اگر بیان کرے؟ تو اس حوالے سے میں آپ کو بیان کرتا جاؤں کہ معصومین میں سے سب سے کم عمر امام جواد علیہ السلام ہے. یعنی معصومین میں سے جس امام کی سب سے کم عمر ہے وہ امام جواد علیہ السلام. 8 یا 9 سال کی عمر میں امام کو امامت ملی ہے. اور امام علیہ السلام 5 سال کے تھے جب امام رضا علیہ السلام کو مامون نے خرسان بلا لیا تھا. 5 سال کی عمر 5 سال کی عمر میں، یعنی اس وقت امام کی 5 سال عمر تھی جب امام رضا علیہ السلام کو مامون نے اپنے پاس بلا لیا، اور امام کا کمسنی کا وقت تھا. اس کے بعد امام کی امام رضا علیہ السلام سے اپنے والد سے پھر ملاقات نہیں ہوئی. اللہ. یعنی 5 سال کی عمر سے لے کر شہادت تک امام رضا سے ملاقات نہیں ہوئی. اللہ. تو یہ ہے اس وقت کا جو بادشاہ تھا امام علیہ السلام کے دور کا، وہ مامون تھا. اور مامون اتنا متاثر ہوا امام کی شخصیت سے کہ اس نے اپنی بیٹی کا رشتہ دے دیا. ام الفضل کا، ام فضل مامون کی بیٹی تھی، ام فضل کا نکاح امام محمد جواد علیہ السلام سے کیا. اور یہ کیوں کیا؟ امام علیہ السلام کے تقوی، پرہیزگاری، علم، دانش مندی، حکمت سے متاثر ہو کر، حالانکہ جو اس کے خاندان والے تھے انہوں نے اس کی مخالفت کی اس عمل کی میں، لیکن اس نے کہا مجھے یہ بتائیں اس روح زمین پہ اس شخص سے بڑا کوئی حکیم ہے؟ اللہ. بے شک. کوئی اتنا عالم ہے؟ اس شخص سے بڑا دانش مند کوئی ہے؟ سبحان اللہ. سب کے پاس کوئی جواب نہیں. بے شک. پھر اس نے کہا مجھے خاندان میں کوئی ایسا بندہ لے آئیں، ایسا لڑکا لے آئیں جو امام جواد علیہ السلام سے افضل ہوتا ہے کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح اس سے کروں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایک واقعہ مولا کا معروف ہے مامون کے ساتھ. مولا کا سن کوئی 8 سے 9 سال کا تھا. مولا بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، تو اچانک مامون کی سواری آتی دکھائی دی. تو سب بچوں نے جو ہی دیکھا تو مامون کی سواری آ رہی ہے، وقت کا بادشاہ تھا، حاکم تھا، سب بچے بھاگ گئے. لیکن امام علیہ السلام وہیں کھڑے. امام علیہ السلام ظاہر ہے اس خاندان میں شجاعت تو ہے، اس خاندان میں علم تو ہے، حکمت تو ہے. سبحان اللہ. تو جو ہی مامون قریب آیا تو اس نے کہا مجھے یہ بتائیں جب سب بچے مجھے دیکھ کے بھاگ گئے ہیں تو آپ کیوں نہیں بھاگے؟ سارے تو بھاگ گئے، آپ کیوں نہیں بھاگے؟ تو میں اگر اپنی طرف سے جملہ کہوں تو مولا نے کہا ہوگا کہ ہم بھاگنے والوں میں سے نہیں ہیں، ہم بھگانے والے ہیں، بھاگنے والوں میں سے نہیں ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. تو امام علیہ السلام نے کہا بات یہ ہے، بڑا زبردست امام نے جواب دیا کہ جس سے مامون واقعی متاثر ہوا. رجل غیر فرار میں سے. ہاں، رجل غیر فرار میں سے. سبحان اللہ. امام علیہ السلام نے کہا بات یہ ہے، پہلی بات یہ ہے کہ رستہ اتنا تنگ نہیں تھا جس سے میرے کھڑے ہونے سے آپ کو رستہ نہ ملتا. سبحان اللہ. رستہ وسیع تھا. اب وجوہات بیان امام کہ میں کیوں نہیں بھاگا. دوسری بات یہ ہے کہ امام علیہ السلام نے بڑا پیارا جواب دیا. مولا فرماتے ہیں میرا آپ کے بارے میں یہ حسن ظن ہے کہ اگر کوئی بچہ یا میرا کوئی قصور نہ ہو تو آپ ذرا نہیں پہنچائیں گے. ایسے آپ کی طرف سے تکلیف نہیں ہوگی جب میرا یعنی کوئی قصور نہیں ہے، کوئی میں نے غلطی نہیں کی تو آپ ذرا نہیں پہنچائیں گے. بڑا متاثر ہوا، بڑے اس کو جواب پسند ہے. خیر یہ چلا گیا. اس کے آگے گیا تو اس کے پاس ایک باز تھا، یہ شکار کھیلنے کے لیے جا رہا تھا. اس نے باز کو ہوا میں چھوڑا، باز گیا
تھوڑی دیر بعد جب باز آیا تو باز کی چونچ میں ایک مچھلی تھی چھوٹی سی، ٹھیک۔ وہ دریا سے مچھلی لے کے آیا تو اس نے مچھلی وہ باز سے لے لی، واپسی آئے تو پھر اسی طرح بچے کھیل رہے تھے، بچے بھاگ گئے، امام علیہ السلام وہیں رکے رہے۔ وہیں رکے، سبحان تو یہ آیا تو آ کے کہتا ہے کہ میں آپ سے کوئی سوال کروں، آپ کا کوئی امتحان لوں؟ امام علیہ السلام نے فرمایا لے سکتے ہیں آپ۔ سبحان اللہ۔ تو اس نے کہا یہ بتائیں کہ میری مٹھی میں اس وقت کیا ہے؟ امام علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں لوگوں کو حکومت دی ہے، بادشاہ بنایا ہے، واہ واہ واہ۔ اور بادشاہ جاتے ہیں شکار پہ، ان کے پاس باز ہوتے ہیں، وہ باز کو چھوڑتے ہیں، باز سمندر میں جاتا ہے، دریا میں اللہ تعالیٰ نے مچھلیوں کو، چھوٹی چھوٹی مچھلیوں کو پیدا کیا ہے، سبحان اللہ۔ وہ باز وہاں مچھلی کا شکار کرتا ہے، سبحان اللہ۔ اور وہ بادشاہ وہ مچھلی اپنی مٹھی میں بند کر کے ہم آل محمد کا امتحان لیتے ہیں کہ میری مٹھی میں کیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس بیک گراؤنڈ بتایا امام علیہ السلام، سارا بیک گراؤنڈ سبحان اللہ، سبحان اس سے مامون بہت متاثر ہوا مولا نے۔ پھر اسی وجہ سے کچھ عرصے بعد مامون نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں اپنی بیٹی امام علیہ السلام کو دیتا ہوں، حتیٰ کہ امام علیہ السلام یعنی سب سے کم سن امام ہیں جن کو کم سنی میں ہی امامت ملی۔ سبحان اللہ، بے شک۔ اور امام نے اپنی امامت کا لوہا اپنے علم و دانش سے منوایا، سبحان اللہ۔ اپنی پرہیزگاری سے منوایا، حتیٰ کہ مامون کے دربار میں مولا مامون کے ساتھ بیٹھتے تھے، وہاں مناظرہ ہوتا ہے۔ یحییٰ بن اقسم اس زمانے کا بڑا مناظر، بڑا عالم دین تھا، بڑا عالم، سبحان اللہ۔ تو مولا اس سے جب مناظرہ کرتے ہیں، وہ معروف واقعہ احرام والا، وہ سوال ہوتا ہے، مولا پوچھتے ہیں کہ یہ شکار اس نے کس حالت میں کیا؟ مولا نے اس کے ایک سوال سے کئی سوال جب نکالے تو پورا دربار حیران ہو گیا، خود یہ لوگ حیران ہو گئے۔ تو یہ بادشاہ اتنا متاثر ہوا کہ اس نے اپنی بیٹی کا عقد امام علیہ السلام سے کر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قبلہ یقیناً یہ نورانی ذکر یہاں پہ ہو رہے ہیں جو نہیں چاہ رہا، دل تو نہیں چاہ رہا کہ اس کو اختتام کی طرف لے جاؤں، لیکن وقت دامن میں گنجائش نہیں ہے، تو ہم اختتام کی طرف آ رہے ہیں کہ امام علیہ السلام کی اتنی مقام منزلت امام علیہ السلام کی تھی، تو کیا وجہ بنے، کیا وجوہات کی امام علیہ السلام کو، اس مقام مرتبہ والے امام کو شہید کیا جا رہا ہے؟ تو کیا وجہ ہے؟ آل محمد کو جب بھی ان لوگوں نے شہید کیا ہے نا، حسد کی وجہ سے کیا ہے، ان کے مرتبے اور مقام کی وجہ سے کیا ہے۔ کچھ حاسدین ہوتے ہیں جو جنہوں نے جا کے مثلا بادشاہ وقت کو کہتے ہیں کہ ان کی وجہ سے آپ کی حکومت چلی جائے گی، ان کو جب اپنی حکومت کا خطرہ ہوتا ہے تو وہ پھر امام علیہ السلام پہ زہر سے شہید کرتے ہیں یا تلوار سے شہید کرتے ہیں۔ اہل بیت کا سلسلہ یہی ہے۔ یہاں پر بھی کچھ ایسا واقعہ پیش آیا تھا، قاضی وقت تھا، جو اس وقت کا قاضی تھا، معروف تھا، وہ دربار میں تھا، باقی علماء بھی دربار میں تھے۔ ایک مسئلہ آیا تھا، ایک چور کو پکڑا گیا، اس نے چوری کا اقرار کر دیا کہ میں نے چوری کر دی۔ اس زمانے میں بادشاہ معتصم تھا، معتصم نے اب پوچھا ان علماء سے، وہ جو قاضی تھا اس سے، کہ آیا اس کی کیا شرعی حد ہے؟ انہوں نے کہا ہاتھ کاٹنا چاہیے۔ اس نے کہا اگر ہاتھ کاٹنا چاہیے تو ہاتھ کہاں سے کاٹنا چاہیے؟ کونی سے کاٹنا چاہیے، کلائی سے کاٹنا چاہیے، انگلیوں سے کاٹنا چاہیے؟ تو وہ جو قاضی شہر تھا اس نے کہا کونی سے کاٹنا چاہیے۔ بعض دوسرے علماء سے پوچھا تو انہوں نے کہا کلائی سے کاٹنا چاہیے، اختلاف رائے ہو گیا۔ بالآخر اس نے امام علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوا، امام علیہ السلام سے پوچھا تو امام علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اس سوال سے دور ہی رکھیں، مجھ سے انہوں نے جواب دے دیا ہے، ٹھیک ہے مجھ سے نہ پوچھیں۔ اس نے اصرار کیا، اصرار کرنے کے بعد اس نے امام کو قسم دی۔ اللہ، جب امام کو قسم دی تو اس وقت امام علیہ السلام نے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے، اب آپ نے قسم دی ہے تو میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کے ہاتھ کی انگلیوں کو کاٹا جائے گا، نہ کونی کاٹی جائے گی نہ ہتھیلی کاٹی جائے گی۔ تو اس نے کہا دلیل کیا ہے؟ امام علیہ السلام نے کہا اس کی دلیل یہ ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واجبات سجدہ 7 چیزیں ہیں۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک۔ ان میں سے ایک ہاتھ کی ہتھیلی ہے، اور ہاتھ کی ہتھیلی جو ہے یہ حقوق اللہ میں سے ہے، یہ نو مساجد للہ، بے شک یہ ہاتھ کی ہتھیلی حقوق اللہ میں سے ہے۔ جو چیز اللہ کا حق ہے اس کو کوئی عام شخص نہیں کاٹ سکتا، بے شک۔ ٹھیک ہے، جب انسان سجدہ کرتا ہے تو سجدے میں ہاتھ کی ہتھیلی لگنی چاہیے۔ جب ہاتھ کی ہتھیلی لگنی چاہیے تو یہ نہیں ہے کہ حدود میں ایسی کوئی حد ہو جس میں یہ کہا گیا ہو کہ آپ ہاتھ کو کاٹ دیں۔ بے شک بے شک۔ یہ جواب نہ امام کا معتصم کو بہت پسند، اس نے کہا اس کے ہاتھ کی انگلیوں کاٹ دیں۔
ठीक लेकिन ये तो हो गया, वो जो काजी शहर था ठीक, इससे उसको हसद हुआ। असद हो वाकई 3 से 4 दिन बाद ये बंदा आता है दरबार में, अकेले में मोतसम को मिलता है और कहता है जो इमाम जवाद अलैहिस्सलाम ने आपको जवाब दिया है उसकी वजह से इमाम अलैहिस्सलाम की मकबूलियत बढ़ी है। बड़ी है, इमाम अलैहिस्सलाम की मकबूलियत बढ़ी है। उसके मवाली जो है अहले बैत अलैहिस्सलाम के, वो कहते हैं कि वाकई इल्म दानिश हमारे मासूमीन के पास है, इनके पास कुछ नहीं है, हमारी तजलील हुई है। इससे ये खतरा है कि दिन ब दिन उनकी मकबूलियत बढ़ने से आपकी हुकूमत चली जाएगी, आपकी हुकूमत को खतरा है, लिहाजा इनको रास्ते से हटाएं। अल्लाह, ये सबब बनना। फिर उस मोतसम ने सोचा, गमगीन हुआ, उसने सोचा कि अब इमाम अलैहिस्सलाम को शहीद किया जाए। फिर उसने वो सारा आगे ज़ाहिर से इमाम अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया। जज़ाकल्लाह क़िबला। यानी इमाम जितने भी अइम्मे ताहिरीन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई है तो हासिदीन की हसद की वजह से अइम्मे ताहिरीन या बादशाह वक्त की सल्तनत के खत्म होने की वजह से। क़िबला बस आखिरी चंद जुमले, और हमारे नाज़रीन चूँकि हम इस वक्त जवार अइम्मे ताहिरीन जवार इमाम अली में बैठे हुए हैं, तो कैसी शहादत, किस तरह से शहादत हुई? क्योंकि अइम्मे ताहिरीन अलैहिस्सलाम बाज़ को तलवार के ज़रिए से शहीद किया गया, बाज़ को जहर के सिले से। तो इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम को किस चीज़ से शहीद किया गया, और इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम के रोज़े मुबारक कहाँ पे मदफून, कहाँ पे, और दुआए जुमले के साथ इस नानी से इसका इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत 29 ज़िकात को, जो मैंने पहले भी बयान किया है, और इमाम अलैहिस्सलाम मदफन है बगदाद के करीब काज़मैन में जी। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की कब्र के साथ इमाम अलैहिस्सलाम की कब्र है। इमाम अलैहिस्सलाम की वजह शहादत के हवाले से, इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत कैसे हुई, इसमें मुख्तलिफ रिवायतें हैं। 2 रिवायात में बयान करूँगा। एक तो यह है कि इमाम अलैहिस्सलाम को इस मोतसिम ने जहर दिया था अपने गुलाम के ज़रिए से, यानी शरबत बनवाया और वो शरबत गुलाम के ज़रिए भेजा कि इमाम अलैहिस्सलाम को दे दें। वो गुलाम शरबत लेके आया, इमाम अलैहिस्सलाम को दिया, इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा मैंने नहीं पीना। उसने बहुत इसरार किया, इसरार करने के बाद हत्ता कि यहाँ तक कहा कि ये मोतसिम ने, ये बादशाह ने अपने लिए खास बनाया था, उसमें से आपके लिए भेजा है। मौला जानते थे इसमें जहर है। मौला ने चंद घूंट लिए, उस शरबत से पिए, तो उसने मौला ने वापस कर दिए। फिर मौला ने कहा ले जाए, उसने कहा नहीं मौला और भी पिए। मोतसिम खुश होगा। मौला ने फरमाया जितना मैंने पिए इससे आप लोगों का काम हो जाएगा। अल्लाह। और दूसरी रिवायत है कि उम्मुल फजल के जरिए इमाम अलैहिस्सलाम को जहर दिया, इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बीवी के जरिए जहर दिया था। इसी तरह इमाम अलैहिस्सलाम की भी बीवी के जरिए, और मारूफ रिवायत भी यही है। यानी यार आप इस बात को देखें कितना मुश्किल होता है। खुद इमाम की मजलूमियत देखें। इमाम अलैहिस्सलाम 5 साल की उम्र में थे जब वालिद से जुदाई होती है, और वालिद का कातिल कौन है? मामून। फिर ये उस शख्स के लिए कितना मुश्किल होता है कि आपके वालिद का कातिल आपको ये कह दे कि आप मेरी बेटी से शादी करें। अल्लाह। जो आपके वालिद का कातिल है, अगर आपकी शादी उसकी बेटी से हो जाए तो आप कितनी वफा की उससे तवक्को। इमाम की मजलूमियत तो ये थी कि जब इस मलूना ने जहर दिया, इसने अंगूर में इमाम अलैहिस्सलाम को जहर, जब इमाम अलैहिस्सलाम ने वो जहर तनावल फरमाए, वो अंगूर तनावल फरमाए जहर शुदा, तो इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा बस। इसने कहा और ले। इमाम अलैहिस्सलाम की वो जो जहर थी इमाम अलैहिस्सलाम के अंदर उसने असर किया। इमाम अलैहिस्सलाम ने तड़पना शुरू किया, और इमाम अलैहिस्सलाम की हालत ऐसी हो गई जहर की शिद्दत की वजह से इमाम अलैहिस्सलाम पानी मांगते थे। इमाम अलैहिस्सलाम की मजलूमियत ये है वहाँ औलाद कोई करीब नहीं है, भाई कोई नहीं है, वतन से दूर हैं। ये मलूना ने ऐसा किया कि इमाम अलैहिस्सलाम कमरे में है, इसने बहर कुछ कनीज़ों को बुलाया, और कनीज़ों के जरिए ये बहर तालियां बजाती थी। इमाम अलैहिस्सलाम अंदर पानी मांगते थे ताकि किसी को आवाज न जाए। इसने कहा कनीज़ों को शोर करो, तालियां बजाओ, ताकि इमाम अलैहिस्सलाम की आवाज बहर न जाए। इमाम पानी मांगते रहे, इमाम तड़पते रहे, लेकिन ये जालिम खवातीन तालियां बजाती रहीं। इसी दौरान इमाम अलैहिस्सलाम की खामोश हो गए। जब ये अंदर गए तो इमाम अलैहिस्सलाम जहर की वजह से शहीद हो चुके थे। وغدا وجدي على الدنيا
جواد